ٹرانسپورٹ ہمیشہ سے پاکستان کی پہچان رہا ہے، جو نہ صرف مقامی بلکہ بین الاقوامی سیاحوں کو بھی اپنی جانب متوجہ کرتا رہا ہے۔ اب تو ٹرک آرٹ سے لوگ مختلف چیزوں کو سجانے لگے ہیں۔ راولپنڈی میں بھی ٹرک آرٹ کا رجحان دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ نہ صرف ٹرکوں بلکہ رکشوں، ہوٹلز، دکانوں، گاڑیوں اور روزمرہ کی اشیاء پر ٹرک آرٹ کے شاہکار بنا کر خوبصورت بنا رہے ہیں۔ اپنے ہاتھوں میں ٹرک آرٹ کا ہنر رکھنے والے کہتے ہیں یہ شاہکار دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان بن گیا ہے، اور پاکستانی ٹرک آرٹ مصور دنیا کے سامنے پاکستان کا خوبصورت چہرہ پیش کر رہے ہیں۔ شوخ چمکتے رنگوں، پھول پتیوں اور حسین قدرتی مناظر سے مزید ٹرک اور بسیں پاکستان بھر کی سڑکوں اور شاہراہوں پر رواں ہیں۔ دیدہ زیب ڈیزائن اور رنگوں پر مشتمل یہ ٹرک چلتی پھرتی آرٹ گیلریاں ہیں، جنہیں لکڑی پر کندہ کاری اور ہاتھ سے پینٹ کر کے سجایا جاتا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ غیر ملکی بھی پاکستانی ٹرک آرٹ کو خوب سراہتے ہیں۔